قرآن کریم کا نزول عام طور سے پہلی دو صورتوں کے تحت ہوتا تھا، یعنی یا تو حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کسی انسانی شکل میں آ کر آپ کو قرآن کریم سناتے تھے، یا آپ کو گھنٹیوں کی سی آواز آتی تھی، یعنی فرشتہ آپ کے سامنے نہیں آتا تھا لیکن جو کچھ قرآن کی آیات نازل ہونی ہوتی تھیں وہ آپ کو ایک آواز کی شکل میں آپ کو سنائی دیتی تھی، جس کے لیے آپ نے پہلے یہ سنا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے گھنٹیوں کی سی آواز آتی ہے۔ بہرحال اس طرح 23 سال تک قرآن کریم کے نزول کا سلسلہ جاری ہوا۔ یہ بات تو اکثر و بیشتر مسلمانوں کو معلوم ہوتی ہے کہ قرآن کریم نازل ہونے کا سلسلہ سب سے پہلے مکہ مکرمہ کے غار حرا میں شروع ہوا، جہاں آپ بکثرت عبادت کی غرض سے اعتکاف کرنے کے لیے تشریف لے جایا کرتے تھے اور تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ وہیں پر سب سے پہلے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے پاس پہلی وحی لے کر آئے، اور یہ پہلی وحی 30ویں پارے کی سورہ علق میں پہلی 5 آیتیں ہیں، یعنی اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ ان آیتوں سے قرآن کریم کے نزول کا آغاز ہوا، اور پھر وقتاً فوقتاً قرآن کریم کی مختلف آیتیں اور بعض اوقات پوری پوری صورتیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی رہیں، یہاں تک کہ 23 سال کی مدت میں آپ کے پاس قرآن کریم کا مکمل نزول ہو گیا۔ یہ بات طے شدہ ہے کہ سب سے پہلی آیت اقرا بسم ربک الذی خلق تھی، البتہ سب سے آخری آیت کون سی ہے اس میں روایتیں مختلف ہیں۔ بہرحال جب بھی قرآن کریم حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتا یا اس کی کچھ آیتیں آپ پر بطور وحی نازل کی جاتی تو اس وقت آپ صحابہ کرام میں سے کسی کو بلوا کر اس کو ضبط تحریر میں لے آتے تھے۔ یہ تو ہر مسلمان کو معلوم ہے کہ نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، یعنی آپ لکھتے پڑھتے نہیں تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ذریعے یہ معجزہ ظاہر کرانا تھا کہ ایک طرف آپ امی ہیں لکھتے پڑھتے نہیں ہیں، اور دوسری طرف آپ کی زبان مبارک پر ایسا کلام جاری ہو رہا ہے جس کے آگے عربوں کے بڑے بڑے فصیح بلیغ لوگوں نے گھٹنے ٹیک دیے، اور پھر وہ کلام آپ کے حافظے میں اس طرح محفوظ ہو گیا کہ آپ کو کبھی اس سلسلے میں بھول پیش نہیں آئی۔ تو اس سے دنیا کو یہ دکھانا تھا کہ یہ خود آپ کا بنایا ہوا کلام نہیں ہے بلکہ اللہ جل جلالہ کا بھیجا ہوا کلام ہے۔ اس غرض کے لیے آپ کو امی رکھا گیا تھا، یعنی آپ لکھتے پڑھتے نہیں تھے، لیکن جب قرآن کریم نازل ہوتا تو آپ صحابہ کرام میں سے کسی کو بلا کر اس کو جتنا حصہ نازل ہوا ہے وہ لکھوا دیا کرتے تھے۔ اس موقع پر خاص طور پر حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب آپ پر وحی نازل ہوتی تو آپ کو سخت گرمی لگتی تھی، اور آپ کے جسم مبارک پر پسینے کے قطرے موتیوں کی طرح ڈھلکنے لگتے تھے۔ پھر جب آپ سے یہ کیفیت ختم ہو جاتی تو میں کسی جانور کے مونڈھے کی ہڈی یا کسی اور چیز کا کوئی ٹکڑا لے کر خدمت میں حاضر ہوتا، آپ لکھواتے رہتے اور میں لکھتا جاتا،
یہاں تک کہ جب میں لکھ کر فارغ ہوتا تو قرآن نقل کرنے کے بوجھ سے مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے میری ٹانگ ٹوٹنے والی ہے اور میں کبھی چل نہیں سکوں گا۔ بہرحال جب میں فارغ ہوتا تو آپ فرماتے پڑھو، میں پڑھ کر سناتا، اگر اس میں کوئی فروگزاشت ہوتی تو آپ اس کی اصلاح فرما دیتے اور پھر اسے لوگوں کے سامنے لے آتے۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ بھی اور بہت سے صحابہ وہی لکھنے کے فرائض انجام دیتے تھے، جن میں حضرات خلفائے راشدین صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، حضرت ابی بن کعب، حضرت زبیر بن عوام، حضرت معاویہ، حضرت مغیرہ بن شعبہ، حضرت خالد بن الولید، حضرت ثابت بن قیس، حضرت ابان بن سعید رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، یہ حضرات بطور خاص قابل ذکر ہیں جن کو آپ وقتاً فوقتاً بلا کر نازل ہونے والی وحی لکھوایا کرتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ جب قرآن کریم کا کوئی حصہ نازل ہوتا تو آپ وحی لکھنے والے کو یہ ہدایت بھی فرما دیتے تھے کہ اسے فلاں صورت میں فلاں فلاں آیت کے بعد لکھا جائے۔ اس زمانے میں چونکہ عرب میں کاغذ کم یاب تھا اس لیے قرآنی آیات زیادہ تر پتھر کی سلوں پر، چمڑوں کے پارچوں پر، کھجور کی شاخوں پر، بانس کے ٹکڑوں پر، درخت کے پتوں اور جانوروں کی ہڈیوں پر لکھی جایا کرتی تھی۔ البتہ کبھی کبھی کاغذ کے ٹکڑے بھی استعمال کیے گئے۔ اس طرح ایسی رسالت میں قرآن کریم کا ایک نسخہ تو وہ تھا جو خود نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نگرانی میں لکھوایا تھا، اگرچہ وہ مرتب کتاب کی شکل میں نہیں تھا بلکہ متفرق تحریروں کی شکل میں تھا۔ اس کے ساتھ ہی بعض صحابہ کرام اپنی یادداشت کے لیے قرآن کریم کی آیتیں اپنے پاس لکھ لیا کرتے تھے، اور یہ سلسلہ اسلام کے بالکل ابتدائی عہد سے جاری ہو چکا تھا۔ جیسا کہ آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے پہلے ہی ان کی بہن حضرت اور ان کے بہنوئی حضرت سعید بن زید نے ایک صحیفے میں قرآن کریم کی آیتیں لکھی ہوئی تھیں جو سورہ طٰہٰ پر مشتمل تھی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو پڑھا۔ لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کریم کے جتنے نسخے لکھے گئے تھے ان کی کیفیت یہ تھی کہ وہ متفرق اشیاء پر لکھے ہوئے تھے، کوئی آیت چمڑے پر لکھی ہوئی ہے، کوئی درخت کے پتے پر لکھی ہوئی ہے، کوئی ہڈی پر، یا وہ مکمل نسخے نہیں تھے، کسی صحابی کے پاس ایک صورت لکھی تھی، کسی کے پاس دس پانچ صورتیں لکھی ہوئی تھیں، اور کسی کے پاس صرف چند آیتیں تھیں، اور بعض صحابہ کے پاس آیتوں کے ساتھ اس کی تفسیر بھی لکھی ہوئی تھی۔ لیکن اسے یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ نسخے جو متفرق طور پر تیار ہوئے تھے یہ کوئی اجنبی قسم کے نسخے تھے۔ واقعہ یہ ہے کہ عرب میں سب سے زیادہ بھروسہ اپنے حافظے پر کیا جاتا تھا، اور جو ہی کوئی آیت نازل ہوتی رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو صحابہ کرام کے مجمع کے سامنے پڑھ کر سناتے، اس کو پڑھنے کا طریقہ بھی بتاتے اور سکھاتے، اور لوگوں کو اس کو یاد کرنے کی ترغیب بھی دیتے۔ نتیجہ یہ کہ صحابہ کرام ان آیتوں کو اچھی طرح یاد کرتے تھے، اور یاد کرنے کو پختہ کرنے کے لیے ایک مسلسل سلسلہ یہ تھا کہ نمازوں کے اندر ان کی تلاوت کی جاتی تھی، اور صحابہ کرام میں اس شخص کو بڑا صاحب منصب، بڑا صاحب وسیلہ سمجھا جاتا تھا، افضل سمجھا جاتا تھا، جو جتنا زیادہ قرآن کریم اس کو یاد ہو اتنا ہی اس کو
اپنے معاشرے میں فضیلت حاصل ہوتی تھی، لہذا صحابہ کرام ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر قرآن کریم کو یاد کرنے اور اس کو محفوظ کرنے کی فکر میں رہتے تھے، یہاں تک کہ جب کوئی شخص ہجرت کر کے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ آتا تو آپ اسے انصاریوں میں سے کسی کے حوالے فرما دیتے تاکہ وہ اسے قرآن سکھائے، اور مسجد نبوی میں قرآن سیکھنے سکھانے والوں کی آوازوں کا اتنا شور ہونے لگا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تاکید فرمانا پڑی کہ اپنی آوازیں پس کرو تاکہ کوئی مغالطہ پیش نہ آئے۔ اس طرح صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کی الفاظ کو بھی پڑھتے تھے، اس کے معانی بھی سیکھتے تھے، اس پر عمل کرنے کا طریقہ بھی سیکھتے تھے، اور اس طرح صحابہ کرام میں بہت بڑی جماعت ایسے حضرات کی تھی جو پورے پورے قرآن کے حافظ تھے، لہذا ایک طرف قرآن کریم حافظوں میں محفوظ تھا اور دوسری طرف حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھوائی ہوئی آیتیں ایک متفرق نسخے کی شکل میں موجود تھی، بہت سے صحابہ کرام کے پاس خود ان کے اپنے مجموعے لکھے ہوئے موجود تھے، لیکن جب نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں یہ ضروری سمجھا کہ قرآن کریم کے ان منتشر حصوں کو یکجا کر کے محفوظ کر دیا جائے، ایک کتابی شکل میں محفوظ کر دیا جائے۔ انہوں نے یہ کارنامہ جن محرکات کے تحت اور جس طرح انجام دیا اس کی تفصیل حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مفصل حدیث میں بیان فرمائی ہے، اور اس جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت کو بلا کر انہیں یہ فریضہ سونپا کہ جہاں جہاں قرآن کریم لکھا ہوا ہے ان کی آیتوں کو تلاش کر کے ان کو ایک مسلسل نسخے کی شکل میں کاغذ کے اوپر لکھ کر ایک مسلسل نسخے کی شکل بناؤ تاکہ وہ ایک مکمل کتابی صورت میں محفوظ ہو جائے۔ حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر یہ حضرات مجھے کوئی پہاڑ ڈھونے کا حکم دیتے تو مجھ پر اس کا اتنا بوجھ نہ ہوتا جتنا اس کام کا ہوا۔ بالآخر انہوں نے یہ کارنامہ انجام دینا شروع کیا، اور اس کی جو تفصیل روایات میں آئی ہے وہ یہ تھی کہ ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ خود حافظ قرآن تھے، لہذا وہ اپنی یادداشت سے پورا قرآن لکھ سکتے تھے، ان کے علاوہ بھی بہت سے الفاظ اس وقت موجود تھے، ان کی ایک جماعت بنا کر بھی قرآن کریم لکھا جا سکتا تھا، نیز قرآن کریم کے جو نسخے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لکھے گئے تھے حضرت زید ان سے بھی قرآن کریم نقل فرما سکتے تھے، لیکن انہوں نے احتیاط کے پیش نظر صرف کسی ایک طریقے پر بس نہیں کیا بلکہ ان تمام ذرائع سے بیک وقت لام کام لے کر اس وقت تک کوئی آیت اپنے صحیفے میں درج نہیں فرمائی جب تک اس کے متواتر ہونے کی تحریری اور زبانی شہادتیں نہیں مل گئی۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی جو آیات اپنی نگرانی میں لکھوائی تھیں وہ مختلف صحابہ کے پاس محفوظ تھی، حضرت زید نے انہیں یکجا فرمایا تاکہ نیا نسخہ ان سے ہی نقل کیا جائے، چنانچہ یہ اعلان عام کر دیا گیا کہ جس شخص کے پاس قرآن کریم کی جتنی آیات لکھی ہوئی موجود ہوں وہ حضرت زید کے پاس لے آئے، اور جب کوئی شخص ان کے پاس قرآن کریم کی کوئی لکھی ہوئی آیت لے کر آتا تو وہ چار طریقوں سے اس کی تصدیق کرتے تھے، سب سے پہلے اپنی یادداشت سے اس کی توثیق کرتے، پھر حضرت عمر بھی حافظ قرآن تھے اور روایات سے ثابت ہے کہ حضرت ابو بکر نے ان کو بھی اس کام میں حضرت زید کے ساتھ لگا دیا تھا، اور جب کوئی شخص کوئی آیت لے کر آتا تو حضرت زید اور حضرت عمر دونوں مشترک طور پر اسے وصول کرتے تھے۔
پھر کوئی لکھی ہوئی آیت اس وقت تک قبول نہیں کی جاتی تھی جب تک دو قابل اعتبار گواہوں نے اس بات کی گواہی نہ دی ہو کہ یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لکھی گئی تھی۔ پھر اس کے بعد ان لکھی ہوئی آیتوں کا ان مجموعے کے ساتھ مقابلہ کیا جاتا تھا جو مختلف صحابہ کرام نے تیار کر رکھے تھے۔ اس طرح یہ قرآن کریم کا پہلا نسخہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے عہد مبارک میں پہلا مکمل نسخہ جو کاغذ پر لکھا ہوا تھا تیار ہوا، اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ یہ ایک ایسا ماخذ اور مرجع بن گیا کہ اگر کبھی کسی شخص کو کسی آیت کے کسی لفظ میں کوئی ذرا بھی شبہ ہو تو وہ اس نسخے کی طرف رجوع کر کے اس کی تصدیق یا توثیق کر سکتا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک یہ سلسلہ اسی طرح رہا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد مبارک میں اسلام بہت سے مختلف ملکوں کی طرف پھیل چکا تھا، شام کے بہت سے علاقے فتح ہو چکے تھے، ایران کے بہت سے علاقوں میں اسلام پہنچ چکا تھا، اور وہاں لوگ قرآن کریم اپنے حافظے سے پڑھتے اور پڑھاتے چلے آ رہے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اندیشہ لائق ہوا کہ اگر ان کے سامنے کوئی تحریری نسخہ نہ ہوا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے درمیان قرآن کریم کے بارے میں کوئی اختلافات پیدا ہونے لگے، لہذا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ چاہا کہ جس طرح ایک نسخہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تیار کیا گیا تھا ویسے ہی سات نسخے تیار کر کے عالم اسلام کے مختلف خطوں میں بھیج دیے جائیں، جو ہر خطے کے اندر ایک مرجع اور باخذ کی حیثیت اختیار کریں، اور لوگ اگر کہیں کسی قرآن کے کسی لفظ کے پڑھنے میں کوئی تنازع ہو یا کوئی اختلاف ہو تو لوگ اس کی طرف رجوع کر سکیں۔ چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوبارہ بلایا اور فرمایا کہ اب وہی کام جو آپ نے حضرت صدیق اکبر کے زمانے میں کیا تھا، اب اسی قسم کا ایک کام یہ ہے کہ آپ سات ایسے نسخے تیار کریں جس میں سارا قرآن کریم جمع ہو، اور اس میں اس کے جو مختلف پڑھنے کے طریقے ہیں ان سب میں یکسانیت پیدا کر دی جائے، تحریر کے طریقوں میں بھی یکسانیت پیدا کر دی جائے۔ یعنی پہلے ایسا ہوتا تھا کہ کسی شخص نے قرآن کی کوئی آیت کسی ایک رسم الخط میں لکھی، کسی نے دوسرے رسم الخط میں لکھی، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اب صرف ایک رسم الخط میں قرآن کریم لکھا جائے گا، اور وہ جو قریش کا رسم الخط ہے۔ چنانچہ اس رسم الخط کے مطابق سات نسخے تیار کیے گئے، اور سات نسخوں کو عالم اسلام کے مختلف خطوں کے اندر بھیج دیا گیا، اور کہا جاتا ہے کہ ان میں سے ایک مکہ مکرمہ میں، ایک شام میں، ایک یمن میں، ایک بحرین میں، ایک بصرہ میں، اور ایک کوفہ میں بھیج دیا گیا تھا، اور ایک نسخہ مدینہ طیبہ میں محفوظ رکھا گیا۔ اس طرح یہ سات نسخے مختلف دنیا کے حصوں میں پہنچے، اور پھر وہاں سے رفتہ رفتہ نقل ہو کر پھر ساری دنیا کے اندر پھیلے۔ اور یہ بات ایک مرتبہ پھر واضح کر دینی ضروری ہے کہ یہ نسخے تو در حقیقت ایک مزید توثیق اور تائید کے لیے تیار کیے گئے تھے، ورنہ قرآن کریم کو حفظ کرنے کا سلسلہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے چلا آتا تھا، حضرات صحابہ کرام میں بھی جاری رہا، یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے بچے پورا پورا قرآن حفظ کر لیتے تھے، اور اس بات کا کوئی احتمال بھی باقی نہیں تھا کہ قرآن کریم کے اندر کوئی معاذ اللہ ادنا تبدیلی بھی ہو سکے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔